محنت کی پرسنل نہ ملا، اولاد ہوئی پر مستقبل نہ دے سکے، آواز اٹھائے پر خاموشی چھائے، کیونکہ ہم دعائیں کرتے ہیں پر کوشش نہیں۔ اٹھ کھڑے ہو، اپنی اولاد کے لیے ایک روشن مستقبل چھوڑ جاؤ، آواز بلند کرو اور ایک پاکستان کے لیے ABML کا ساتھ دو، کیونکہ ہمارا ملک ہی ہے ہماری پہچان۔ سب سے پہلے پاکستان۔